Welcome to Anjali Media. वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम की हालिया रिपोर्ट के मुताबिक ग्लोबल जेंडर गैप इंडेक्स के हवाले से यानी दुनिया भर में मर्दों और औरतों के दरमियान पाए जाने वाले मसावी हकूक और उनकी मुआशरे में हैसियत के तनाजुर में WEF वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के सर्वे के मुताबिक पाकिस्तान में औरतों की हैसियत या औरतों का मकाम, पाकिस्तान का नाम दुनिया भर के तमाम ममालिक में सबसे नीचे आता है। यानी 148 मुल्कों का सर्वे किया गया और पाकिस्तान ने इसमें 100 में से 100 नंबर हासिल किए, यानी 148 ममालिक में से पाकिस्तान ने 148वां नंबर हासिल किया। यहाँ तक कि इस गंभीर सूरत हाल का अंदाजा आप इससे लगाएं कि सूडान तक पाकिस्तान से बेहतर पाया गया है। अगर हम जनूबी एशियाई ममालिक की बात करें तो इसमें हम देखते हैं कि बांग्लादेश 99 नंबर पर आया है, इंडिया 129 नंबर पर है, श्रीलंका 117 नंबर पर है। लेकिन मैदान मारा है पाकिस्तान ने पूरी दुनिया में 148 ममालिक में से पाकिस्तान आया है पहले नंबर पर, यानी 148वें नंबर पर। अब आप सोच रहे होंगे कि दुनिया भर के तमाम ममालिक में से अगर हम बेहतरी की तरफ से देखें तो कौन से ममालिक हैं जो इस हवाले से टॉप 10 में आते हैं, यानी जहां खवातीन की मर्दों के मुकाबले में जॉब्स के हवाले से, मुआशरे में इज्जत के हवाले से और सोसाइटी में उनकी हैसियत के हवाले से उनका क्या मकाम बनता है। तो इसमें हम देखते हैं कि टॉप 10 कंट्रीज में अगर हम टॉप 10 कंट्रीज को देखें तो 10वें नंबर पर आता है आयरलैंड, 9वें पे जर्मनी, 8वें पे नामीबिया, 7वें पे मालडोवा, 6ठे पे स्वीडन, 5वें पे न्यूजीलैंड, 4थे पे यूनाइटेड किंगडम यानी इंग्लिस्तान, 3रे पे नॉर्वे, 2रे पे फिनलैंड और पूरी दुनिया में मर्दों और औरतों के हकूक और उनकी मुआशरे में इज्जत और हैसियत के हवाले से नंबर 1 पर आता है आइसलैंड। बहरहाल हम बात करते हैं पाकिस्तान की, जो 148 में से 148 नंबर हासिल करके पहली पोजीशन पे मनफी एतबार से, नीचे से, ऊपर से तो पहली पोजीशन पे हमने देखा है आइसलैंड है, लेकिन नीचे से बदतरीन पोजीशन के हवाले से अगर देखा जाए तो बदतरीन परफॉर्मेंस में पहली पोजीशन पर आता है पाकिस्तान, जो कि सूडान से भी नीचे है। अब ये सारी सूरत हाल पर चलें बात करते हैं। 15 जुलाई 2025 को खैबर पख्तूनख्वा के प्रोफेसर, नाम के साथ लिखा है प्रोफेसर मोहम्मद इब्राहिम खान, औरतों के हकूक और उनकी मुआशरे में हैसियत के हवाले से ये बयान देते हैं कि औरतों का ठिकाना या तो घर है या कब्र। अब आप खुद ही सोचें कि ये एक तरफ तो इनके नाम के साथ आता है प्रोफेसर और फिर ये खान भी हैं। जहां तक खान का ताल्लुक है तो बात जहन में आती है बलूचिस्तान के हवाले से जो हालिया वाकया हुआ है, जहां एक औरत और एक मर्द को शहर से, बस्ती से, आबादी से कहीं दूर वीराने में ले जाकर गोलियों से भून डाला। उनका जुर्म ये था कि उन्होंने अपनी पसंद की शादी की थी। तो जब 148 में से 148 पोजीशन पर पाकिस्तान आएगा तो फिर इस वाकये को देखते हुए कोई हैरत नहीं होनी चाहिए, क्योंकि प्रोफेसर मोहम्मद इब्राहिम खान का बयान है कि औरत का ठिकाना या तो घर है या कब्र। इस औरत ने घर से निकलकर अपनी पसंद की शादी करने का जुर्म किया, गुनाह किया, तो उसको मिली उसकी कब्र, वो भी वीराने में। ये सारा मामला है गैरत का। पाकिस्तान में इसे गैरत के नाम पर कत्ल कहा जाता है, सिंध में इसे कारोकीरी कहा जाता है। कारोकीरी का मतलब है स्याह या काला, यानी कि आदमी और औरत दोनों के मुंह काले हो गए हैं या किए गए हैं उनके इस हरकत से, लिहाजा उन्हें कत्ल करना वाजिब है। पाकिस्तानी लोगों को बहुत शौक होता है हर बात में ये दावा करने का कि हम इस बात में नंबर 1 है, हमारा ये इदारा दुनिया भर में नंबर 1 है, हम दुनिया की बेहतरीन कौम है, सारे हमसे डरते हैं। तो भाई लोगों, सारे डरते हैं, ये बात सच है। पाकिस्तानियों से सारी दुनिया डरती है, इसलिए नहीं कि ये कोई बड़ी नेकी की और बड़ी भलाई की बात है। लोग इसलिए डरते हैं क्योंकि इनकी हरकतें
ہی ایسی ہیں، چاہے پاکستان میں ہو یا پاکستان سے باہر ہو، لوگ پاکستانیوں سے ڈرتے ہیں، ڈرنا بنتا ہے، اور یہ کوئی بڑی خوشی اور فخر کی بات نہیں ہے، انتہائی شرمندگی کی بات ہے کہ لوگ پاکستانیوں سے ڈرتے ہیں۔ کیوں نہ ڈرے جب ایسے واقعات جیسا یہ ہوا ہے، اور یہ کوئی پہلا نہیں نہ ہی آخری ہوگا، جب ایسے واقعات ہوتے ہیں تو لوگ ڈرتے ہیں۔ پاکستان جیسا ملک جہاں 2-2.5 کروڑ بچے اسکولوں میں داخل نہیں ہیں، تعلیم سے محروم ہیں، وہاں ایسے واقعات تو ہوں گے۔ یہی بچے جب بڑے ہوں گے تو یہی غیرت کا کام وہ کریں گے، کیونکہ پاکستان میں تعلیم و تربیت کی تو کوئی حکومت کے نزدیک پرائیورٹی ہے ہی نہیں، لیکن پھر بھی ہم ہر بات میں نمبر 1 ہیں۔ عام پاکستانی سے کوئی گفتگو کر کے دیکھے، ہم سے بہتر تو کوئی دنیا میں ہے ہی نہیں، دنیا ہم سے ڈرتی ہے، ہم نمبر 1 ہیں۔ ہاں بھائی، آپ نمبر 1 ہیں، کرپشن میں نمبر 1، غلاظت میں نمبر 1، بے ایمانی میں نمبر 1، چور بازاری میں نمبر 1، دھوکہ دہی میں نمبر 1، غیرت کے نام پر جو کہ اصل میں غیرت نہیں، اپنی ہی بچیوں کو قتل کر دینا، اس میں نمبر 1، دوسروں کی بچیوں پر بری نظر رکھنا، ان پر آتے جاتے فکرے کسنا، لیکن اپنی بہو بیٹیوں اور بہنوں کو کمروں میں گھروں میں بند کرنا، اور اگر کسی نے کوئی جرت کی تو انہیں قتل کر دینا، لیکن دوسروں کی بہنوں بیٹیوں اور بہوؤں پہ گندی نظر رکھنا، اس میں نمبر 1۔ پاکستان سے باہر نکل کر دوسرے ملکوں میں جا کر شریعت کا تقاضا کرنا، ہم پاکستان سے آئے ہیں، ہمیں انگلستان میں شریعت چاہیے، ہمیں کینیڈا میں شریعت چاہیے، ہمیں آسٹریلیا میں شریعت چاہیے، ہمیں امریکہ میں شریعت چاہیے، تو شریعت چاہیے تو اپنے ملکوں میں شریعت نافذ کرو، اپنے حکمرانوں کو کہو کہ یہاں ہمیں شریعت چاہیے۔ شریعت لینے انگلستان، یورپ اور مغرب میں کیوں جاتے ہو؟ وہاں جا کے ان کی زندگیاں حرام کر رہے ہو۔ شریعت چاہیے۔ غیرت کے نام پر قتل، یہ بھی شریعت کی ہی ایکسٹینشن ہے، چاہے کوئی مانے یا نہ مانے، لیکن پھر کہیں گے نہیں ہمارا مذہب تو یہ نہیں سکھاتا، اور نہیں سکھاتا تو یہ جو کرنے والے ہیں ان کو بھی کہو گے یہ نہیں سکھاتا، طالبان کو کہو اسلام کیا سکھاتا ہے، یہ سرحد کے بلوچستان کے ٹرائبل لارڈز کو بتاؤ کہ اسلام یہ نہیں سکھاتا، دنیا کو تو بتاتے ہو کہ اسلام یہ نہیں سکھاتا، تو ان کو بھی سکھاؤ، ان سے پوچھو کہ کیا اسلام یہ سکھاتا ہے جو یہ کرتے ہیں۔ تو یہ غیرت کے نام پر جو قتل ہوا ہے اور ہوتے رہتے ہیں، کیا اس کو غیرت کہہ سکتے ہیں؟ ایک نہتی عورت، 18 مرد ہاتھ میں بندوقیں، کلاشنکوف اور پتہ نہیں کیا کیا اسلحہ لے کر 9 گولیوں سے اسے بھون ڈالا، اور اس مرد کو 18 گولیاں ماری۔ یہ ہے غیرت، یہ ہے پاکستان کے لوگوں کی تعلیم و تربیت، لیکن پھر بھی ہم نمبر 1 ہیں۔ ہاں آپ لوگ نمبر 1 ہو ایسی جہالتیں کرنے میں، نمبر 1۔ اسلام سے پہلے یہ تھا، اسلام نے عورت کو بڑا مقام دیا، اسلام نے مقام دیا تو پھر یہ سب کچھ کیا ہے؟ یہ بھی تو مذہب، معاشرہ، غیرت، سوسائٹی، قدریں، یہ سب کچھ اسی کے نام پہ تو ہو رہا ہے۔ پھر ہمارے جیسے جب بات کرتے ہیں تو بند کرو ان کے چینلز، کامنٹس میں پھر غیرت مند گالیاں نکالتے ہیں، تو یہ سلسلہ کبھی رکنے کا نہیں۔ اب اس واقعے کے بعد بھی یہی خبر آئی ہے کہ صوبے کے گورنر نے، چیف منسٹر نے نوٹس لے لیا۔ ایسے واقعات ہونے کے بعد تو نوٹس لیا ہی جاتا ہے، کیا ہوگا؟ نوٹس لیا، 2-4 بندے گرفتار ہوں گے، 8-10 دن کے بعد وہ رہا ہو جائیں گے، جب رہا ہوں گے تو ان کے گلوں میں ہار ڈالے جائیں گے، بھنگڑے ڈالے جائیں گے، اور بڑے فخر سے وہ آزاد ہو کر دوبارہ وہی دندناتے پھرتے رہیں گے۔ غیرت، ایک نہتی عورت، 18 درندے اپنی بندوقوں اور کلاشنکوفوں کے ساتھ نکل کر اسے بھون دیتے ہیں، اور پھر بھی وہ بہادری سے چلتی ہوئی جہاں اسے کہا جاتا ہے کھڑی ہو جاتی ہے۔ سوچیں اب اس سب میں غیرت کہاں؟ ہم نمبر 1 ہیں۔ سوچیں کس چیز میں نمبر 1 ہیں؟ ایسی چیزوں میں ہی نمبر 1 ہیں، اور پھر باہر کے ملکوں میں جا کر یہی چیزیں آپ وہاں مانگتے ہیں، ہمیں شریعت چاہیے۔ تو پاکستان کا پاسپورٹ کے حوالے سے بھی دنیا بھر میں نیچے سے تیسرا نمبر ہے۔ ایسی باتوں کی وجہ سے ہی مرد اور عورت کے درمیان مساوی حقوق کے حوالے سے پاکستان 148 ممالک کی فہرست میں 148ویں نمبر پر ہے۔ پاکستان کے پاسپورٹ کی ویلیو نیچے سے تیسرے نمبر پر ہے۔ یہ ہے ہماری غیرت۔ Thanks for watching.